الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. حضرات گرامی قدر، معزز مہمانان خصوصی، علماء کرام، مشائخ الخام، نعت خوانان شیر بیان، قاری مصر اور لاجواب نقیب محفل، سامعین کرام، حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ یہ شب و روز جو گزر رہے ہیں، یہ ہمارے آقا و مولا شافع روز جزا، وجہ تخلیق کائنات، ہم سب کے آقا و مولا کی معراج پاک کے سلسلے میں یہ تمام ساتیں گزر رہی ہیں. مجھے حکم بھی یہی ہوا ہے کہ سرکار کی معراج شریف کے سلسلے میں کچھ آپ کے سامنے پیش کروں. میں نے آج کی اس محفل کے لیے مجدد میت حاضرہ حضرت اعلی حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کا قصیدہ معراجیہ، اس کے تین اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے ہیں. آپ سے التماس ہے کہ چونکہ پروگرام کی شروعات ہے، لہذا گونج کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسا درود پڑھیے کہ محفل میں نورانیت کا ایک دور چل جائے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. یہ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے حضرات بھی بلند آواز سے پڑھیے، تمام نعت خوان حضرات بھی میرے ساتھ ہیں. ایک بار اور پڑھ لیجیے، اللہ آپ کو خوش رکھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نئے نرا
رب کے سامان نئے نرالے رب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے نئے نرالے رب کے سامان نئے نرالے رب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے نئے نرالے رب کے سامان یہ بات بھی ہے آپ کے عالی صفات میں یہ بات بھی ہے آپ کے عالی صفات میں کہ کونوں مکہ کی سیر کرے ایک رات میں بات بھی ہے آپ کے عالی صفات میں کہ کونوں مکان کی سیر کریں ایک رات میں پھر سنیے یہ بات بھی ہے آپ کے عالی صفات میں رات میں وہ جگہ وہ جگہ تو نفس تو عالم رکی نہیں وہ جگہ تو نفس تو عالم رکی نہیں وہ آ گئے تو جان پڑی کائنات میں یا رسول اللہ یہ بات بھی ہے آپ کے عالی صفات میں کونوں مکان کی سیر کرے ایک رات میں وہ جب گئے تو نبض دو عالم رکی رہی وہ آگئے تو جان پڑی کائنات میں وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر رب کے سامان والا آپ کے علم کے بھی قربان جاؤں اور آپ کی نعت و شاعری کے بھی قربان جاؤں 69 علوم کا فاضل شخص جو کہتا ہے کہ یہ شاعری میرے علوم کا حصہ نہیں وہ حضور کی تعریف کر رہے ہیں کہ میں وہ کیا طرب ہوگا جس کے سامان عرش پر ہوئے ہوں نئے نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے اب طرب کے سامان کیسے تھے سنیے حضرت امیر بنائی رحمت اللہ تعالیٰ اپنے قصیدہ معراجیہ میں کیا بات کرتے ہیں نئے نرالے طرب کے سامان کس کے آن
فلک پر ہے خبر آج کی رات کس کے آنے کی فلک پر ہے خبر آج کی رات کس کے آنے کی فلک پر ہے خبر آج کی رات آنکھ سورج سے ملاتا ہے قمر آج کی رات کس کے آنے کی فلک پر ہے خبر آج کی رات آنکھ سورج سے ملاتا ہے قمر آج کی رات نئے نرالے یہ شعر آگا ہے سنیے میرا موضوع کا شعر نئے نرالے طرب کے سامان کیا سامان سورج سے ملاتا ہے قمر آج کی رات اور حور فردوس سے حور فردوس سے نکلی ہے نچاور کرنے سر پہ رکھے طبق لال گوہر آج کی رات حور فردوس کوئی پھول منڈ جائے کوئی کلیاں منڈ جائے فرشتے یہی کچھ کر سکتے ہیں پر مولا عرش پہ کی کر رہے ہیں پورے فردوس سے نکلی ہے نچاور کر کے سر پہ رکھے طبق لال و گوہر آج کی رات نئے نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے نئے نرالے طرب کے سامان امیر نرائی کی اب میں آپ کے نعت کے چند شعر سنائی دوں اس قصیدے کے لیے پورے فردوس سے نکلی ہیں نچھاور کرنے سر پہ رکھے طبق لال و گوہر آج کی رات شب معراج ہے شب معراج ہے محبوب کی خوش ہو آج کی رات مانگ لے جس کو جو ہو مد نظر آج کی رات کیوں کہ باب رحمت کی طرح باب اجابت ہے کھلا باب رحمت کی طرح باب اجابت خود ہے مشتاق دعاؤں کا اثر آج کی رات خود ہے مشتاق باب رحمت کی طرح باب اجابت ہے کھلا خود دعاؤں کا اثر ہمک ہمک کر امڈ امڈ کر آ رہا ہے کہ دعا مانگو قبولیت یہ کر باب رحمت کی طرح باب اجابت ہے کھلا خود ہے مشتاق دعاؤں کا اثر آج کی رات خود ہے مشتاق دعاؤں کا اثر آج کی رات کہکشاں کہتی ہے قسمت کا ستارہ چمکا کہکشاں واہ امیر نرائی حضور کی نعت کی ہے خدا کی قسم موتی ٹانگ کہکشاں
عصمت کا ستارہ چمکا ہوگا اس راہ سے حضرت کا گزر آج گرا ہوگا اس راہ سے حضرت کا گزر آج نازاں ہے جس پہ حسن وہ حسن رسول ہے یہ کہہ کر شاہ تو آپ کے قدموں کی دھول ہے یہ کہہ کر شاہ تو آپ کے قدموں کی دھول ہے یہ کہہ کر شاہ تو آپ کے قدموں کی دھول تو یہ کہہ کر شاہ کہتی ہے کہکشاں کہتی ہے قسمت کا ستارہ چمکا ستارہ چمکا محمد اعظم چشتی آزاد سمجھا نہیں ہنوز میرا عشق بے سبا سمجھا نہیں حنوز میرا عشق بے سبا تو کائنات حسن ہے یا حسن کائنات تو کائنات حسن ہے یا حسن کائنات اب تک سجی ہوئی ہے ستاروں کی انجمن یہ کہکشاں اب تک سجی ہوئی ہے ستاروں کی انجمن اس انتظار میں کہ پھر آئے وہ ایک راہ کہکشاں کہتی ہے قسمت کا ستارہ چمکا ہوگا اس راہ سے حضرت کا گزر آج کی راہ واہ امیر بن بھائی دیکھیں کیسا شعر لکھا ہے فرماتے ہیں لکھوں میرا آج کے مضمون بنا کر میں قلم لکھوں میرا آج کے مضمون بنا کر میں قلم ہاتھ آئے پر جبریل اگر آج گرا ہاتھ آئے پر جبریل اگر آج گرا لکھوں میرا آج کے مضمون بنا کر میں قلم ہاتھ آئے پر جبریل اگر آج گرا مقطع سماعت فرمائیے میرا دعویٰ ہے کہ میں نے اپنی 61 سالہ زندگی میں اس میں 55 سال میں نے مطالعہ کیا ہے ایسا مقطع میں نے کسی کا نہیں سنا جیسا حضرت امیر مینائی نے ایک شعر حضور کے نور کے بارے میں کہا پہلا مصرع اور دوسرے مصرع میں تین وقتوں کو یکجا کر دیا اب یہ آپ سنیے آپ کی پسلی پھڑ اٹھے گی روشنی پھیلی ہے خورشید رسالت کی امی روشنی رسالت کی امی روشنی پھیلی ہے خورشید رسالت
شام سے مہمان ہے سحر آج کی رات بس سبحان سونیا تیرے نور دی روشنی اندھی پھیلی ہوئی ہے کہ شام و شام آج دی سویر میں میرے گھر ڈیرا لایا آیا آیا روشنی پھیلی ہے خورشید رسالت کی اور میرے گھر شام سے مہمان ہے سحر آج کی رات تو نئے نرالے طرب کے سامان کیسے طرح سے نئے نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے وہ سرور کشور رسالت اور شعر سنیے بڑا مشکل قصیدہ اتنا مشکل لکھا ہوا کہ شاید کوئی مائی کا ہزاروں میں سے ایک اس کی تشریح کر سکے اس میں سے صرف تین آسان شعر چن کے آپ کی خدمت میں پیش کریں کمانے کا کہ جھوٹے نکتہ کمانے کا کہ جھوٹے نکتہ تم سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے محیط کی چال سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے اے میرا نہیں سی کسے دی سمجھ وچ آن والا اے میرا سرا محبت دا نہیں سی کسے دی سمجھ وچ آن والا سدیا اور مطلوب گیا جبرائیل پیغام لے آن والا باز کہتے نے بنا دروازیاں تو جس طرح گیا وہ عرش سے جا والا اے پر عقل نو خبر کی دخل تھے جانے جان والا یا نہ جان والا سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے نئے نرالے طرب کے سامان دوسرا شعر سماعت فرمائیے تبارک اللہ شان تیری تبارک اللہ
شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی جوش لنترانی کہاں پہ وہ جوش لنترانی اور کہاں تک آزے وصال کے تھے کہاں ہے وہ جوش لنترانی آخری شیر بلا جاؤ کہ وہی ہے اول وہی سین سدرات نبی نوبئی کے آ جائے صاحب آیا ضرور اے تو تیک غلام دی حد آئی جانا اسد دور گے نبی آخیا را وچ چڑھ جانا نہیں سی دوست وچ دستور گے وہی آخیا او شو نور نے ساڑیا تور کے اے کہہ کے وہی رخصت ہوئی پھر رف نبی تے آیا حضور کے رف رف بھی حب کے رہ گیا سی تا مکان تھی لگ کے تور کے اللہ آکھیا سونیا ملنایو میرے آ جانی میرے نور کے نارا مارو نارا مارو جادو سے جادو سیدی مشری یا علی یا علی
کہہ کے وہی رخصت ہوئے تے رف رف نبی دے آیا حضور کے رب رب بھی حب کے رہ گیا سی نام کان تھی لنگ کے دور کے اللہ کیا سونے ملن اسی سے طرف گئے اے احمد مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا کیا کہنا کیا کہنا تسی سارے کہو اے احمد مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا سارے جو تک نہیں کہو گئی ماننا اللہ مصرانا اے احمد مرسل نور خدا اے ہریاں ٹوپیاں آ رہے ہیں وہ مخصوص تے نہیں کہ انہوں نے ایجنڈ بھی کرتے ہیں کہ انہوں نے سارا کچھ کرتے ہیں جڑے فلمی تنسا کہو گئے تو میں ایک آٹھ سال تو بھوڑا کہیں دے تو مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا پڑھتے ہیں ملائک صلی علی تیری شان اولا کا تیری شان اولا کا سارے جو تک نہیں کہو گے میں کہنا رہا تیری شان اولا کا اے احمد مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا کیا کہنا پڑھتے ہیں ملائک صلی علی تیری شان علا کا کیا کہنا جبریل رکے رات تھکے رف رف بھی آگے جا نہ سکے پر رب اتنا حبیبی کہے تیرے قرب خدا کا کیا کہنا اسی کے جلوے اسی سے ملنے اللہ اکبر جبریل رکے جبریل رکے برا رف رف بھی آگے جا سکے پر رب ادنا منی حبیبی کہے تیرے قرب خدا کا کیا کہنا اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف رہ گئے منزل سدرہ پہ پہنچ کر جبریل یہ انشاءاللہ یہ ایسی محفلوں میں اس طرح کی فرمائشیں میں پوری نہیں کر سکتا چکوال والو ایک دن مجھے بلاؤ تین ساڑھے تین چار گھنٹے مجھے سنو پھر یہ فرمائشیں پوری ہوں اسی کو دس پندرہ منٹ فارغ ہونا نہیں نا یہ تو ایک گھنٹے کی نعت ہے جو آپ نے خدا کی قسم اس کا ہر مصرع ایک گھنٹہ تضمین مانگتا ہے تیرے آستان سے پہلے کوئی آستان نہیں تھا وہ زمین تھا میں کہ جس کا کوئی آسمان نہیں تھا یہ وہ نعت ہے یہ تو پورا جلسہ مانگ دی آخری میں اپنا بیان ختم کر رہا ہوں اور اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے گئے
حضرت عیسیٰ چوتھے فلک یا چھٹے فلک تے حضرت موسیٰ تور تلک پر تو سونے اوتھے جا پہنچے ہو جتھے نور یدے ٹٹ مان گئے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے اگر یکسر موے پر تھر پرم فروغ تجلی بسوزت پرم اسی کے جلوے اسی سے ملنے موسى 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 سے ہوش رفت و یک جلوہ صفات اور تو اے ذات مین گری در تبسم ہی اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے وہ سرور کشور رسالت آفت صاحب کو شعر میں پڑھ رہا تھا وہ رہ گیا رہ گئے منزل سدرا پہ پہنچ کر جبریل کہ چل نہیں فرشتہ تیری رفتار کے ساتھ اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے نئے نرال طرف کے ساتھ عرب کے مہمان کے لیے